अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि सर ने कहा कि आई एम डॉक्टर मोहम्मद शकील शमसी। रिसेंटली आई यूज्ड टू प्रैक्टिस इन साउथ मुंबई बट नाउ डेज आई हैव शिफ्टेड टू बेलापुर, नवी मुंबई। तो आज का हम लोग का टॉपिक है तिब्बे नबवी। जी, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि तिब्बे नबवी क्या चीज़ है या क्या इल्म है, इसमें क्या चीज़ें सिखाई जाती हैं। आम तौर पे आज के मुसलमान नौज़ुबिल्लाह तिब्बे नबी को खजूर से इलाज, कलौंजी, शहद और कुछ चीज़ें समझते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। तिब्बे नबवी अपने अंदर एक कंप्लीट सब्जेक्ट है, कंप्लीट सब्जेक्ट है। इतना कुछ सिखाया गया है, इतना कुछ अच्छे से पूरी डिटेल में सिखाया गया है हदीस के द्वारा, जो हम लोगों को पता नहीं है। पता नहीं, नामालूम वजह के वजूहात के वजह से हम लोग तिब्बे नबी से दूर हो गए। हो सकता है, ऐसा माना जाता है कि जैसे ही एलोपैथिक साइंस जो है इंट्रोड्यूस हुई और उसके जो सक्सेस रेट लोगों के सामने आए, धीरे धीरे हम लोग तिब्बे नबी से दूर होते चले गए। और आज हम लोग ऐसे हैं कि तिब्बे नबी की चंद बातें ही सिर्फ हम लोगों को पता है, सिर्फ चंद बातें पता है। आज का मुसलमान तिब्बे नबी को मैं बता रहा हूँ, सिर्फ ये समझता है खजूर खाना है, शहद खाना है, कलौंजी वगैरह। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, अल्लाह ताला ने अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अपने रसूल को तरह तरह के इल्म अता फरमाए थे। उसमें से एक तिब्बे नबवी है। जिस तरीके से हम लोग नमाज के मसाइल को, हज के मसाइल को, ज़कात के मसाइल को और दीगर मसाइल को हम लोग पढ़ते हैं, समझते हैं, और कुछ समझ में नहीं आता है तो उनके माहिरीन मुफ्ती साहब के पास, आलिम साहब के पास जाकर हम लोग उसको समझते हैं और उसको सही तरीके से करना अपनी ज़िम्मेदारी समझते हैं, है कि नहीं। लेकिन हम लोग तिब्बे नबी को ऐसा नहीं समझते। तिब्बे नबी हुबहू उतनी बड़ी नॉलेज और उतना बड़ा सब्जेक्ट है। अगर हम लोग उसको सीखने जाएंगे तो कई साल लग जाएंगे। ठीक है, अब आपको मैं एक बात बताऊं। मैं आप लोगों से एक सवाल करता हूं, क्या इस्लाम सबसे सुपीरियर मज़हब आज की तारीख में है या नहीं? आपका जवाब है। ठीक है, इस्लाम के पास कुरान एक किताब, वो सबसे सुपीरियर है कि नहीं? कुरान अपने बारे में ये नहीं कहता कि मैं अकेला हूँ। जितनी भी किताबें पहले आई अल्लाह के से, वो सब भी हक है, लेकिन सबसे सुपीरियर है कि नहीं? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नबियों से सुपीरियर है कि नहीं? इस्लाम की हर बात दूसरे मज़हब से सुपीरियर है या नहीं? है या नहीं? बिल्कुल है। तो मेडिकल साइंस में आपको लगता है कि इस्लाम पीछे रहेगा? मैं आपके सामने खुलकर ये बात कहता हूँ कि इस्लाम इन मेडिकल साइंस इज़ सुपीरियर। ये बात मैं आज आपके सामने कह रहा हूँ। ये बात मैंने 2 महीने पहले कालसेकर कॉलेज में फाइनल ईयर स्टूडेंट के बी फार्म के फाइनल स्टूडेंट के सामने लेक्चर दिया था। उसमें डायरेक्टर साहब, डीन साहब, सब लोग बैठे थे, उसमें नॉन मुस्लिम्स बैठे थे। सब लोगों ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि यू आर राइट और यू मे बी राइट। ठीक है, तो हम लोग इस बात को पहले माने कि जिस तरीके से और सब्जेक्ट्स में कि इस्लाम सबसे सुपीरियर है, तो इस बात को पहले अपने जहन में बिठा लें कि मेडिकल साइंस में भी इस्लाम पीछे नहीं है, सबसे सुपीरियर है, सबसे सुपीरियर। अभी बात करते हैं हम लोग कि तिब्बे नबी क्या चीज़ है। तो जैसे कि अल्लाह के रसूल को अल्लाह ताला ने जो और अलग अलग सब्जेक्ट के इल्म दिए थे, वक्फा थोड़ा थोड़ा हदीस के द्वारा, इसके द्वारा तिब्बे नबी का भी कंप्लीट इल्म दिया हुआ है और अल्लाह के रसूल ने अपने सहाबा को सिखाया। एक मरतबा मदीने में एक पहले ज़माने में क्या होता था कि हकीम की कोई केमिस्ट वगैरह और वो क्लिनिक वगैरह नहीं हुई थी। वो लोग एक एरिया दर एरिया करते थे। ठीक है, कैंपेनिंग करते थे। आज ये एरिया में जाएंगे, 6 महीना 4 महीना यहाँ प्रैक्टिस करेंगे, फिर आगे जाएंगे। तो एक जाने माने हकीम उस ज़माने में, अल्लाह के रसूल के ज़माने में, मदीना शरीफ में प्रैक्टिस के नियत से पहुँच गए। ठीक है, आवाज़ मेरी बराबर आ रही है? अब वो प्रैक्टिस के नियत से पहुँच गए और उन्होंने ये देखा कि यहाँ कोई बीमारी नहीं पड़ता है, यहाँ पर कोई बीमारी नहीं पड़ता। 15 दिन, 20 दिन, 1 महीना, तकरीबन उन्होंने 6 महीना, किताबों में आता है 6 महीना उन्होंने निकाले। और 6 महीने के बाद उन्होंने फैसला किया कि भाई यहाँ से हम लोग चले जाते हैं, मैं चले जाता हूँ यहाँ से। तो जो उनके आसपास रहते थे उन्होंने उनको पूछा कि भाई कहाँ जा रहे हो, क्यों जा रहे हो? बोले यहाँ तो कोई बीमारी नहीं पड़ता। मैं जाने का फैसला करता हूँ, क्योंकि वो तो आए थे पैसा कमाने के लिए, कुछ कमाने के लिए, उनका धंधा ही नहीं चलेगा। तो
آپ لوگ اگر بزنس ٹرپ پہ جائیں گے آپ کو آرڈر نہیں ملے گا تو آپ کیوں ادھر رہو گے, دوسری جگہ چلے جائیں گے. تو انہیں ارادہ کیا کہ چلے جائیں گے. پھر ان کے دل میں ایک بات ہے کہ چلو ان کے نبی سے تو مل لیں ایک بار کہ بھائی یہ بیمار کیوں نہیں پڑتے ہیں. کسی نے ان کو کہا کہ ارے ان کے نبی ہیں اور یہ ان کے نبی جو ہیں ان کو چھوٹی باتیں بڑی باتیں, کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا چاہیے, کھانا کھانے کے بعد ہاتھ دھونا چاہیے, ایسے کھانا چاہیے, ایسے پینا چاہیے, ایسے کرنا چاہیے, ایسے کرنا چاہیے, ایسے کرنا چاہیے, ایسے کرنا چاہیے, سب ان کو سکھاتے ہیں اور یہ لوگ بیمار نہیں پڑتے ہیں. ٹھیک ہے, تو انہوں نے فیصلہ کیا اس بات کا کہ جانے سے پہلے ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں مل کے جاتا ہوں. تو پہنچ گئے اللہ کے رسول کے سامنے اور انہوں نے کہا کہ میں جا رہا ہوں اور یہاں تو کوئی بیمار نہیں پڑتا ہے. آپ ان کو اپنے صحابہ کو, اپنے کمپینین کو کون سی ایسی بات سکھاتے ہو جو یہ لوگ بیمار نہیں پڑتے ہیں؟ اب سنیے گا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا ہاں میں نے ان کو ایک نسخہ دیا ہے, میں نے ان کو ایک بات سکھا. تو انہوں نے کہا بتائیے جلدی سے نسخہ کیا ہے. میڈیکل سبجیکٹ کے پیشنٹس جو آج رہتے ہیں ان کو نئی چیز سیکھنے کو ملے تو بہت اندر سے وہ ہوتا ہے کہ چلو آج کوئی نئی بات سیکھنے کو ملے گی اور وہ شاید مجھے نفع دے. آدمی سیکھنے کی پوری کوشش کرتا ہے تاکہ لوگوں کو اس سے فائدہ ہوئے گا. تو اللہ کے رسول نے ان کو فرمایا کہ میں نے میرے صحابہ کو یہ تعلیم دی ہے کہ جب بھوک لگے تب کھانا اور جب بھوک باقی ہو چھوڑ دینا, یعنی پیٹ بھر کے نہیں کھانا. ٹھیک ہے, تو انہوں نے کہا ارے اب تو یہ لوگ یقیناً بیمار نہیں پڑے, اب تو میں پہلی فرصت میں یہاں سے بھاگوں اور چلے گئے. یہ زندگی میں بتا رہا ہوں مدینہ کی, جہاں صحابی لوگ زیادہ بیمار نہیں پڑتے. آپ کو میں پوچھتا ہوں, یہاں پر شاید کوئی عالم بھی بیٹھے ہوں گے, مفتی صاحب بھی بیٹھے ہوں گے, صحابہ بیمار پڑتے ہیں ان کی کتنی حدیثیں ہیں؟ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث ہے, ان کو ہارٹ کی ایک تکلیف ہوئی تھی. ایک مرتبہ میں نے پڑھی حضرت ابو ہریرہ کو پیٹ میں دکھا تھا, اور ایک دو صحابی کو, حضرت علی کو ایک بار آنکھ میں کچھ انفیکشن جو بھی ہوتا ہے. ایسے 5 6 7 حدیث ہی ہے کہ کسی صحابی کو کچھ ہوا, کسی صحابی کو کچھ ہوا, کسی صحابی کو کچھ ہوا. بیماری نہیں پڑتے تھے وہ لوگ. تو اس کی وجہ کیا تھی؟ ان میں اور ہم میں کتنا فرق آ گیا ہے. آج ہم لوگوں کو ڈائبٹیز, بلڈ پریشر, گیسٹرو انٹسٹائنل ڈیزیز, لیور ڈیزیز, GORD, گیسٹرو اسوفیگس ریفلکس ڈیزیز, ایسی ڈیزیز میں ہم لوگ مبتلا ہو گئے ہیں. اور کمال کی بات یہ ہے کہ دوا لینے کے بعد بھی ٹھیک نہیں ہوتے ہیں. بلڈ پریشر کی دوا ہم کو پوری زندگی لینی پڑتی. میڈیکل سائنس نے اس کو عام طور پہ طے کر لیا ہے کہ ایک بار جس کو بلڈ پریشر ہوا اس کو پوری زندگی دوا کھانی ہے, کیونکہ ٹھیک ہی نہیں ہوتا. یہ انہوں نے اس بات کو مان لیا کہ ٹھیک ہی نہیں ہوتا, کھانا ہے اس کو. ایسے بہت ساری بیماریاں ہیں جن کا ابھی تک میڈیکل سائنس میں کوئی صحیح معنوں میں علاج نہیں ہے. صحیح معنوں میں علاج کیوں نہیں ہے؟ کہ اس کو لوگ اس کی وجہ سمجھ نہیں پائے کہ ایکچوئل میں یہ آتی کہاں سے اور کیوں ہوتی ہے. دیکھیے ان کی زندگی میں وہ بیمار نہیں پڑتے تھے اور ہم لوگ بیمار پڑتے تھے. ان کی عادت کیا تھی کہ جب بھوک لگتی تب ہی کھاتے اور جب بھوک باقی رہتی ہاتھ چھوڑ دیتے, یعنی پیٹ بھر کے نہیں کھاتے تھے. ٹھیک ہے, صحابہ کا دور اگر آپ دیکھو گے اور جتنے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو سیرت النبی لکھی گئی ہے, کہی گئی ہے, ان کے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو کبھی کبھی کھانا ملتا, گوشت تو 15 دن 10 دن میں کبھی ایک بار گوشت ملتا. یعنی ان کی زندگی یہ تھی کہ ان کو آج اگر کھانا, آج کیا ہے, سنڈے ہے, آج سمجھو اگر 10 بجے ان کو کچھ کھانے کو مل گیا, دوسری بار ان کو کھانے کو کب ملے گا اس کی کوئی گارنٹی نہیں تھی. 3 دن بعد, 4 دن بعد, 5 دن بعد. حضرت علی کے گھرانے میں 3 دن کا فاقہ عام تھا, برابر ہے علی رحمت, برابر ہے 3 دن کا. اور ان کے لیے 3 دن کے روزے مسلسل رکھنا عام چیز تھی. سحری کے لیے کچھ نہیں تھا, پانی وانی پی لیا, ایک روزے سے دوسرا روزہ شروع کیا, دوسرے سے تیسرا روزہ, عام بات تھی ان لوگوں کے لیے. ٹھیک اسی طرح عام بات ہم لوگوں کے لیے کیا ہے, ایک دن اگر ہم لوگ ظہر کا اگر دوپہر کا کھانا نہ کھائیں, ہم لوگوں کے لیے عام بات ہے. بزنس والوں کے لیے دوپہر کا کھانا کبھی 4 بجے ہوتا ہے, کبھی کبھی اسکپ بھی ہو جاتا ہے. ہم لوگ مر نہیں جاتے, برابر ہے کہ نہیں, ہم لوگ ہم لوگوں کے لیے ایک وقت کا دوپہر کا کھانا مس ہو جانا ایک عام بات ہے, وہ بھی کبھی کبھی. ان لوگوں کے لیے 3 دن کا فاقہ ہونا عام بات ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ 3 چاند گزر جاتے ہیں میرے گھر میں چولہا نہیں جلتا, برابر ہے نا اس حدیث میں.